अल्लाह रहमान रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 248। इट वाज नरेटेड दैट अबू हुरैरा सेड द मैसेंजर ऑफ अल्लाह वाज आस्क्ड व्हिच डीड इज बेस्ट। ही सेड फेथ इन अल्लाह द माइटी सबलाइम। इट वाज सेड देन व्हाट ही सेड जिहाद इन काज ऑफ अल्लाह। इट वाज सेड देन व्हाट ही सेड He said, Hajjun Mabrurun, according to the report of Muhammad bin Jafar, the messenger of Allah said, faith in Allah and his messenger. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ عز و جل پر ایمان لانا، پوچھا گیا پھر اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا اللہ کے رستے میں جہاد کرنا، پھر پوچھا گیا کون؟ فرمایا حج مبرور، ایسا حج جو سراسر نیکی اور تقوی پر مبنی مکمل ہو۔ منصور بن ابی مزاحم اور محمد بن جعفر بن زیاد نے کہا ہمیں ابراہیم بن سعد نے ابن شہاب سے حدیث سنائی، انہوں نے سعید بن مسیب سے، انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ عز و جل پر ایمان لانا، پوچھا گیا پھر اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا اللہ کے رستے میں جہاد کرنا، پھر پوچھا گیا کون سا عمل؟ فرمایا حج مبرور، یعنی ایسا حج جو سراسر نیکی اور تقوی پر مبرور۔